آج کی ٹریننگ کیسے لگی آپ کو؟ الحمد للہ کافی اچھی ٹریننگ تھی, کافی کچھ سیکھنے کو ملا, کافی کچھ نیا تھا جو ہم سیکھنا چاہ رہے تھے اور ہمیں پہلے نہیں پتہ تھا آن لائن کام کے اندر, تو ہاپ فلی باقیوں کو بھی کافی اچھا لگا ہوگا. امیزون سے ریلیٹڈ آپ کے تمام کوشچنس کلیئر ہو گئے ہیں؟ ہاں آلموسٹ تقریباً کلیئر ہو چکے ہیں.